बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलामुअलैकुम मेरे YouTube की बहनों और भाइयों, मेरे YouTube के साथियों, आज की वीडियो में मैं आपको बनी इसराइल का एक सच्चा वाक़या बयान करूंगी जो अल्लाह पे भरोसे करने के मुतल्लिक है और एक फर्माबरदार बेटे की कहानी है। मेरे साथियों, वीडियो की डिटेल में जाने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे साथियों, वाक़या कुछ इस तरह है कि बनी इसराइल में एक मर्द जो बहुत ही नेक और शरीफ था, जिसका एक ही छोटा बेटा था, जिसके पास सिवाय एक गाय के बछड़े के और कोई माल वगैरह ना था। मरने से पहले उसने इस गाय के बछड़े को पकड़कर जंगल में ले गया और अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठाकर ये दुआ मांगने लगा, ए अल्लाह ताला, मैं इस बछड़े को अपने बेटे के लिए तेरे पास अमानत छोड़ता हूँ। इस आदमी ने मज़ीद अल्लाह ताला से कहा कि यहाँ तक कि जब मेरा लड़का जवान हो जाए तो ये बछड़ा उसके काम आएगा। ये शख्स इस गाय के बछड़े को जंगल में छोड़कर घर वापस आ गया और कुछ मुद्दत के बाद मर गया। वो बछड़ा जंगल में चरा कर और दख्तों के पत्ते खाकर गुजारा करता रहा और अल्लाह ताला की रहमत से वो दरिंदों के शर से महफूज रहता। जब कोई इंसान उसे पकड़ने का इरादा करता तो वो भागकर कहीं छुप जाता और किसी के हाथ ना आता। जब लड़का जवान हो गया तो अपने बाप की तरह बहुत नेक और रात के 3 हिस्से करता था। एक हिस्सा रात में अपनी माँ की खिदमत करता और एक हिस्से में सोकर आराम करता और रात के एक हिस्से में इबादत अल्लाह ताला की करता। और ये लड़का सुबह उठकर कुल्हाड़ी और रस्सी लेकर जंगल में जाता और लकड़ियों का गट्ठा लेकर बाज़ार में फ़रोख्त करता था और उसकी कीमत के बदले में जो उसे पैसे मिलते थे उसके 3 हिस्से करता था। एक हिस्से से अपना गुजारा करता था, एक हिस्सा अपनी माँ को देता था और एक हिस्सा अल्लाह की राह में खैरात कर देता था। इसी तरह वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था कि एक दिन उसको उसकी माँ ने कहा कि तेरा बाप एक बछड़ा तेरे नाम पर जंगल में अल्लाह के सुपुर्द कर आया था। अब वो बछड़ा जवान हो गया होगा, तुम अब जंगल में जाकर उसे अपने घर ले आओ और उससे अपना काम लो। नौजवान ने इस बछड़े की अलामत पूछी ताकि किसी दूसरे की गाय का बछड़ा पकड़ कर ना ले आए। माँ ने बताया कि इसका रंग खालिस जर्द और दूर से ऐसे मालूम होगा कि उसके चमड़े से सूरज की शुआएं निकल रही हैं। इस नौजवान ने कहा कि अम्मा जान, इस रंग की और गायें भी तो बहुत होती हैं। माँ ने कहा, बेटा, इसकी एक अलामत ये भी है कि वो गाय आदमी को देखकर भाग जाती है, मगर जब तुम दूर से उसे देखोगे तो बुलंद आवाज़ में कहना, ए गायें, इब्राहीम और इस्माइल और इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम के और खुदा के नाम की बरकत से मेरे पास आ जाओ। बिलाखिर नौजवान जंगल में गया तो वहाँ पे इस किस्म की एक गाय चरती हुई नज़र आई तो माँ के हुक्म के मुताबिक उसे बुलाया। गाय ने उसी वक्त खाना पीना छोड़ दिया और दौड़कर उसके पास आ गई। इस नौजवान को माँ ने हदायत दी थी कि गाय पर सवार ना होना ताकि वो मुश्ताइल ना हो जाए और आदमी के इस्तेमाल से इससे बरकत ही ना चली जाए। लड़का अपनी माँ के हुक्म के मुताबिक गाय की गर्दन पकड़कर चल पड़ा। गाय अल्लाह के हुक्म से बोली, ए नौजवान नेकबख्त, मुझ पर सवार हो जाओ ताकि आसानी से अपने घर पहुंच जाएं, क्योंकि यहाँ से तेरा घर एक दिन के रास्ते का है। नौजवान ने कहा,
کہ میری ماں کا حکم ہے کہ گائے پر سوار نہیں ہونا، لہٰذا میں سوار نہیں ہو سکتا۔ گائے نے کہا، اے نوجوان نیک بخت، میں تمہیں مبارکباد دیتی ہوں، میں تمہارا امتحان لے رہی تھی، اگر تم مجھ پر سوار ہو جاتے تو میں تجھے گرا کر بھاگ جاتی۔ میری اطاعت کی وجہ صرف یہی ہے کہ تم اپنی ماں کا فرمانبردار بیٹے ہو۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، یہ لڑکا اور گائے گھر کی طرف جا رہے تھے کہ اسی دوران میں ایک شیطان دشمن انسان ایک مسافر کی صورت میں نوجوان کے سامنے آیا اور کہنے لگا، اے نیک بخت نوجوان، مجھے ایک حادثہ پیش آیا ہے، لہٰذا تو میری اس حادثے میں مدد کرو۔ وہ حادثہ یہ ہے کہ اس جنگل میں میری بہت سی گائیں چرا رہی ہیں اور میں ان کے پاس جلدی جانا چاہتا ہوں، لیکن میرے پیٹ میں درد لاحق ہو گیا ہے جس کی وجہ سے میں چل نہیں سکتا۔ اگر تمہاری اجازت ہو تو میں تمہاری گائے پر سوار ہو جاؤں، اور جب میں اپنے ریوڑ کے پاس پہنچ جاؤں گا تو تجھے اس کے بدلے 2 عمدہ گائیں بطور اجرت دوں گا، اور یہ گائیں بھی تمہارے حوالے کر دوں گا، اس میں ہم سب کا ہی فائدہ ہوگا۔ نوجوان نے کہا کہ میری اماں جان کا حکم ہے کہ گائے پر سوار نہ ہونا، لہٰذا میں تمہیں کرائے پر نہیں دے سکتا۔ شیطان نے کہا، کیا تیری ماں کی عقل درست نہیں؟ تجھے اپنا نفع و نقصان خود سوچنا چاہیے، میں تیری خیرخواہی کرتا ہوں۔ نوجوان نے کہا، میں کسی صورت میں اپنی والدہ کے حکم کی مخالفت کرنے کے لیے تیار نہیں۔ شیطان نے اس نوجوان کو بڑے زور سے پکڑ لیا۔ نوجوان نے اپنے آپ کو چھڑانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ بالآخر جا کر نوجوان نے بلند آواز میں پکارا، اے ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کے خدا، مجھے اس دشمن سے چھڑا۔ شیطان نے جب یہ آواز سنی تو ایک جانور کی صورت بن کر وہاں سے بھاگ گیا۔ گائے نے اس نیکبخت نوجوان کو مخاطب کر کے کہا، کیا تو جانتا ہے کہ یہ کون تھا؟ یہ ابلیس تھا اور چاہتا تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے مجھ پر سوار ہو جائے تاکہ میں تمہارے کام نہ آ سکوں، مگر جب تم نے خدا تعالیٰ کا نام لیا تو ایک فرشتہ آیا جسے شیطان نے دیکھا تو وہاں سے بھاگ گیا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، جب شام کے وقت نوجوان گائے کو لے کر اپنے گھر ماں کے پاس پہنچا تو ماں نے کہا، بچے اب اسے فروخت کر دو تاکہ کچھ دن لکڑیوں کی مشقت سے آرام کر لو۔ صبح سویرے نوجوان گائے کو لے کر منڈی میں گیا اور چلتے وقت ماں سے پوچھا کہ اسے کس قیمت پہ فروخت کروں۔ ماں نے کہا کہ اس شہر میں اس کی قیمت 3 دینار ہے، مگر یہ گائے بڑی عجیب ہے، اگر کوئی اس قیمت سے خریدنا چاہے تو مجھ سے پوچھ لینا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیجا جو کہ اس نوجوان کو راستے میں ملا۔ اس گائے کو کتنے میں فروخت کرو گے؟ نوجوان نے کہا کہ آپ اس کی قیمت کیا دیں گے؟ فرشتہ جو انسانی صورت میں تھا اس نے کہا، میں 3 دینار دیتا ہوں۔ نوجوان نے کہا کہ اگر میری والدہ راضی ہوئی تو میں 3 دینار میں فروخت کروں گا۔ فرشتے نے کہا، اماں سے نہ پوچھو اور 6 دینار لے لو۔ نوجوان نے کہا، اگر 6 دینار سے بھی میں بیچوں گا تو اپنی ماں کی اجازت پہلے لوں گا۔ فرشتے نے کہا، 12 لے لو مگر ماں سے نہ پوچھو۔ نوجوان نے کہا، اگر تم گائے کے برابر سونا بھی دے دو تب بھی میں اپنی والدہ کی اجازت کے بغیر نہیں فروخت کروں گا۔ فرشتے نے کہا، اے نیک بخت نوجوان، میں انسان نہیں ہوں بلکہ فرشتہ ہوں، میں تیرا امتحان لینے کے لیے آیا ہوں کہ تو اپنی والدہ کا کتنا فرما بردار ہے۔ ابھی اس گائے کو اپنے گھر لے جا، اس گائے کی بنی اسرائیل کو ضرورت پڑے گی اور ان کو اس گائے جیسی اور گائے نہیں ملے گی۔ جب وہ تجھ سے خریدیں تو یہ کہہ دینا کہ اس کی قیمت یہ ہے اور اس کی کھال سونے سے بھر دے، اسی طرح تمہاری عمر آرام سے گزرے گی۔ نیز دوسرے لوگوں کو بھی معلوم ہو جائے گا کہ جو اپنے بچوں کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کرتا ہے
تو اللہ تعالیٰ اس کے بچوں کی اسی طرح حفاظت کرتا ہے، اور جو اپنا مال اللہ کے سپرد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے مال کو اس قدر بڑھا دیتا ہے کہ انسان کے لیے تمام عمر کفایت کرتا ہے۔ نوجوان گائے کو لے کر اپنے گھر واپس چلا گیا اور ماں کو سارا قصہ عرض کیا۔ پھر آخر ایک وقت آیا کہ بنی اسرائیل کو اس رنگ، اس عمر اور اس صفت والی گائے کی ضرورت ہوئی۔ اس قسم کی گائیں تلاش کرتے کرتے اس نوجوان کے گھر آئے، اور وہ جو قیمت بھی لگاتے تو نوجوان اور اس کی والدہ راضی نہیں ہوتے تھے۔ آخر کار معاملہ یہاں پہ پہنچا کہ گائے کی کھال سونے سے بھر دی گئی۔ تب نوجوان نے گائیں ان کو فروخت کر دی۔